شام کرتا ہے نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے، علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے، جدار کعبہ میں ایک در بنا کے رب علی، جدار کعبہ میں ایک در بنا کے رب علی، علی کے آنے کا کیا اہتمام کرتا ہے، علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے، علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے، وہ جنگ جس میں نہ سامان غرب کام کرے، وہ جنگ جس میں نہ سامان غرب کام کرے، وہاں پہ نعرہ حیدر ہی کام کرتا ہے، علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے، علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے، رجب کی تیروی تاریخ تیرا ماہ مبین، رجب کی تیروی تاریخ تیرا ماہ مبین، منافقین کی نیندیں حرام کرتا ہے، علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے، علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے، ولا کے فرش پہ بیٹھا مقصر مولا، ولا کے فرش پہ بیٹھا مقصر مولا، بغل میں رکھ کے چھری رام رام کرتا ہے، علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے، علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے، نہ ہوگی خیر کسی دشمن محمد کی، نہ ہوگی خیر کسی دشمن محمد کی، خدا کی تیغ علی بے نیام کرتا ہے، علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے، علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے، خدا کہے نہ نصیری تو کیا کہے اس کو، خدا کہے نہ نصیری تو کیا کہے اس کو، خدا بھی لہجے میں جس کے کلام کرتا ہے، علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے، علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے، یہ کس کی آمد اطہر ہے آج
کعبے میں، یہ کس کی آمد اطہر ہے آج کعبے میں، کہ جس کو کعبہ بھی ہنس کر سلام کرتا ہے، علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے، علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے، ندیم نقوی وہی کامیاب مسلم ہے، ندیم نقوی وہی کامیاب مسلم ہے، جو ذکر حیدر کرار عام کرتا ہے، علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے، علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے، علی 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 عل